زور بازو پر ترقی کی اعلیٰ مثال قائم کرتی ہے، علم کے سمندر میں غوطے لگاتی ہے، علم کے علم کو اونچا کرتی ہے، اور پھر حقیر سی سوئی سے لے کر بھاری بھرکم جہازوں پر اپنے نام کے ٹھپے لگواتی ہے، اور یہ اعلان کرتی ہے کہ میرے ہاتھ میں قلم ہے، میرے ذہن میں اجالا، مجھے کیا دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا، مجھے فکر امن عالم، تجھے اپنی ذات کا غم، میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا، میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہونے والا، کیونکہ تعلیم سکھاتی ہے جینے کا سلیقہ، تو پھر تعلیم کی بدولت ہی تاریخ گواہ ہے کہ آگ کی پرستش کرنے والوں نے آگ کو اپنے قابو میں لے لیا، اور پھر کیا تھا، اوپر دیکھا آسمان نظر آیا، آسمان میں چاند نظر آیا، چاند میں انسان نظر آیا، پوچھا ماجرا کیا ہے، جواب ملا انسانی ترقی ہوئی ہے، نیچے دیکھا زمین نظر آئی، زمین میں سمندر نظر آیا، سمندر میں گہرائی نظر آئی، گہرائی میں انسان نظر آیا، پوچھا ماجرا کیا ہے، جواب ملا انسانی ترقی ہوئی ہے، اور یہی ترقی چیخ چیخ کر کہہ رہی ہے تعلیم سکھاتی ہے جینے کا سلیقہ۔ صدر علی وقار تعلیم کے میدان کے سپاہی جب جابر بن حیان الرازی البیرونی بنتے ہیں تو پھر اپنی زندگیاں بنا کر جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، تعلیم کے میدان کے سپاہی جب آئزک نیوٹن گراہم بیل بنتے ہیں تو دوسروں کے کام آ کر جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، تعلیم کے میدان کے سپاہی جب الیگزینڈر فلیمنگ ایڈورڈ جینر بنتے ہیں تو اینٹی بایوٹکس اور ویکسینیشن کی ایجاد کر کے زندگیاں بچا کر جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، تعلیم کے میدان کے سپاہی جب سیاست میں اترتے ہیں تو ابراہم لنکن لینسن منڈیلا بن کر قوم کو جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، تعلیم کے میدان کے سپاہی جب رہنما بنتے ہیں تو سر سید احمد خان محمد علی جناح بن کر قوم کی رہنمائی کر کے جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، تعلیم کے میدان کے سپاہی جب آئی ٹی کے میدان میں اترتے ہیں تو کسان کا بیٹا بل گیٹس ہو یا پھر غربت و افلاس کا سامنا کرنے والی مادام کیوری ہو، مصیبتوں سے لڑ کر جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، تعلیم کے میدان کے سپاہی جب کچھ کرنے کی ٹھان لیتے ہیں تو پوری دنیا کو اپنی انگلی پر انگلی کا غلام بنا کر اسٹیو جابس کی صورت میں جینے کا نیا ڈھنگ سکھاتے ہیں، تعلیم کے میدان کے سپاہی جب معیشت دان بنتے ہیں تو جوناتھن لیبمن کی صورت میں افریقی باشندوں کی زندگیاں سوار کر جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، تعلیم کے میدان کے سپاہی جب موسیقار قلمکار فنکار بنتے ہیں تو پھر سلطان القسیمی سے لے کر انور مقصود راحت فتح علی خان کی صورت میں امن کا پیغام دے کر جینے کا سلیقہ سکھاتے ہیں، اور یہ اعلان کرتے ہیں علم نے خونے رگے جا دیا اور نہ مرا، علم نے زہر کا پیمانہ پیا اور نہ مرا، علم سقراط کی آواز ہے، عیسیٰ کا لہو، علم سیارہ و گہوارہ و انجام و نمو، علم بیٹے کی نئی قبر پر ماں کے آسو، علم عباس سلمدار کے زخمی بازو، کعبہ و قوسین کو یہی سر کرتا ہے، ایک لمحے میں صدیوں کا سفر کرتا ہے، علم طالب کو طلب سے ہی صلہ دیتا ہے، اور جہل انسان کو بوجہل بنا دیتا ہے۔